سیدہ کپر سو قبول فرمائے، حسین کی ماں کا گریہ قبول فرمائے۔ اللہ تعالیٰ یہ انہوں نے بھائی کے سامنے بہن کو مارا، لیکن جب عیسائیوں کے محلے سے ابھی میں نے پڑھا نہ کاٹنا گزرا، علی کی بیٹی تڑپ کے کہتی ہے عیسائیوں مجھے پہچانو، میں مباہلے والی بطول کی بیٹی ہوں، مجھے ایک چادر دو، اگلے چوک پہ شرابی کھڑے عزادار عیسائیوں کے گرجے سے راہب تھانے مار دوں نکلا۔ ایک سپاہی کو کہتا ہے کہاں کھڑی ہیں علی کی بیٹیاں؟ سپاہی کہتا ہے کیوں؟ کہتا ہے میں چادریں لایا ہوں۔ یہ سپنا تھا، سپاہی ہنس کے کہتا ہے تم تو عیسائی ہے، سنیں گے جملہ، عیسائی ماتم کر کے کہتا ہے میں گرجے میں سو رہا تھا، میں نے دیکھا عیسیٰ کی دستار اتری ہوئی تھی، روتے کہہ رہا تھا جلدی جا، میرے سردار کی بیٹیاں چادریں مانگ رہی۔ عزادار ادھر چادریں علی کی بیٹیوں کے سروں پر آئی، شیمر کی نظر پڑی، اس نے تازیانہ اٹھایا، یہ سجاد کے قریب آیا، دیکھ کے کہتا ہے کیفی تیری مستورات نے کس کی اجازت سے چادریں پہنی ہیں؟ سجاد کہتے ہیں ہمیں تو عیسائیوں نے دی ہیں۔ عزاداروں یہ کہتا ہے جتنی دیر چادریں رہیں گی میں تیری پشت پر ظلم کروں گا،